जब वो कब्र अल्लाह अल्लाह जिसमें ऊपर मिट्टी नीचे मिट्टी दाएं मिट्टी बाएं मिट्टी आगे मिट्टी नीचे मिट्टी मिट्टी ही मिट्टी है, अल्लाह अल्लाह वहां की ठंडक के लिए हमने क्या इंतजाम किया है। अल्लाह अकबर। दुनिया दुनिया दुनिया, सिर्फ दुनिया ही में डूबे हुए हैं। बल्कि शब बारात में भी लोग जाते हैं तो फूल डाला, फातिहा पढ़ी, निकल करके चले आए। कब्रस्तान जाने का मकसद तो समझो अल्लाह के बंदो, सिर्फ वहां फूल डालने नहीं जा रहे हो, वहां पर कुल अल्लाह पढ़ने सिर्फ नहीं जा रहे हो। शबे बारात में कब्रस्तान जाने की कई हिकमतों में से हिकमत ये भी है कि वहां जाकर सोचो ये भी मेरी ही तरह दुनिया के अंदर डूबा था, आज बेसरो सामान कब्र में पड़ा हुआ है। एक दिन आना है कि मेरा भी यही हाल होना है। हड्डियां भी घुल जाती है, हड्डियां भी घुल जाती है, जिस्म भी घुल जाता है, कफन भी खत्म हो जाता है। कभी सोचो तो सही, वो जिस्म जो चूंटी का डंक बर्दाश्त नहीं करता, जब उस जिस्म को कब्र की मिट्टी खाती होगी तो उस वक्त इंसान पे गुजरती क्या होगी, उस वक्त इंसान का हाल क्या होता होगा। अल्लाह के बंदों कभी ये भी तो सोचो, इस दुनिया में हमेशा नहीं रहना, इस दुनिया में हमेशा रहने के लिए नहीं आए हो, एक दिन इस दुनिया से कूच करना है। कौन रहा इस दुनिया में? मैं कहता हूं अगर मौत से अल्लाह किसी को बचाता, तवज्जो करना, अगर अल्लाह मौत से किसी को बचाता तो किसको बचाता? अपने महबूब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह को बचाता मौत से। इसलिए कि कायनात बनाई उन्हीं के लिए, उन्हीं की खातिर बनाई कायनात, लेकिन अल्लाह ने उनको भी मौत की लज्जत चखाकर, मौत का मजा चखाकर उनको भी इस दारे फानी से अपने जलवों की तरफ बुला लिया। अल्लाह अकबर। हालांकि हमारा अकीदा ये जरूर है कि हुजूर अलैहिस्सलाम को मौत आई, हम ये नहीं कहते कि मौत नहीं आई, बिल्कुल उनको मौत आई, लेकिन मौत आई आम इंसानों की तरह नहीं आई। जैसे उनकी विलादत आम आदमियों की तरह नहीं है, वैसे उनका विसाल भी, उनकी मौत की लज्जत भी आम आदमियों की तरह नहीं है। जैसे विलादत बेमिसाल हुई है, वैसे मौत भी बेमिसाल है। एक लम्हे के लिए मौत की लज्जत उन्होंने चखी और वादा खुदा को वफा किया, और उसके बाद फिर अल्लाह ने उन्हें हमेशा के लिए हयात और जिंदगी अता फरमा दिया। इमाम कहते हैं अंबिया को भी अजल आनी है, ऐसी आनी के फकत आनी है, फिर वही मौत के बाद उनकी हयात मिसले साबिक वही जिस्मानी है। उसकी अज़वाज को जायज़ निका, उसका तरका बटे जो फानी है। तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह, मेरे चश्मे आलम से छुप जाने वाले। लेकिन याद रखना, अगर मौत से कोई बच सकता था तो अल्लाह के महबूब थे, लेकिन अल्लाह ने उन पर भी एक आन ही के लिए मौत तारीफ फरमाई, उन्होंने मौत की लज्जत को चखा। अब आप सोच सकते हैं, बल्कि ये भी बता दूं, मौत को भी मौत से रुस्तगारी नहीं, एक दिन मौत को भी अल्लाह मार डालेगा, यानी एक दिन मौत की भी मौत होगी। हदीस पाक में आता है मौत कब मरेगी? जब जन्नती जन्नत में जाएंगे और जहन्नमी जहन्नम में जाएंगे, तो मौत को एक दुम्बे की शक्ल में लाकर जो है वो जन्नत और जहन्नम के दरमियान उसको ज़बा कर दिया जाएगा और ऐलान होगा कि आज मौत की भी मौत हो गई। आप गौर फरमाएं, इसका मतलब अल्लाह के सिवा कोई नहीं है जो मौत से बच सके। एक ही ज़ात है हय्युल क़य्यूम, कुल्लु मन अलैहा फ़ान वयबका वजहु रब्बिका ज़ुल जलाल वल इकराम। अल्लाह की जात के सिवा किसी को मौत से छुट्टी नहीं है। वो मौत का पैदा करने वाला, वो हयात का पैदा करने वाला, वो मौत से जो है वो मौत उसको नहीं है, और मौत वहां तक नहीं पहुंच सकती, इसलिए कि मौत की वहां कोई हैसियत ही नहीं है। वो जिंदगी का भी पैदा करने वाला है, मौत का भी पैदा करने वाला है। अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। हमने जिंदगी और मौत को इसलिए पैदा किया ताकि तुम्हें आजमाए, तुम्हारा इम्तिहान ले कि कौन थोड़ी सी जिंदगी को पाकर अच्छा अमल करता है। तो बात दूर ना निकले, अर्ज ये कर रहा था कि हजरत इब्राहिम तैमी कहते हैं कि मैं कब्रस्तान गया इबरत के लिए। तो कब्रस्तान जाओ, इबरत के क्या करना है, सोचो, गौर करो, हमें भी कब्र में जाना है। और ये भी याद रखना, कब्र से डरने की जरूरत नहीं। अगर अल्लाह को राजी कर लिया तो दुनिया तो देख रही है कि ये कब्र है, लेकिन मेरे आका फरमाते हैं वो मिट्टी का ढेर जो ऊपर से नजर आता है, अगर अल्लाह को राजी करके गया है
تو وہی مٹی کا ڈھیر اندر سے جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے۔ اور بات اگر آپ سمجھنا چاہتے ہیں تو میں ایک بات آپ کو بتا دوں۔ آپ سوچتے ہیں یار آدمی سویا ہے قبر میں، کسی کی قبر پہ 500 سال ہو گئے، کسی کی قبر پہ 1000 سال ہو گئے، یہ سوتے سوتے بور نہیں ہوتے یہ لوگ اندر؟ اگر جنت کے باغوں میں سے یہ باغ ہے تو آدمی سوئے گا کتنا سوئے گا یار؟ یاد رکھیے یہ دنیا میں 1500 سال گزرتے، وہاں ایک سیکنڈ بھی نہیں گزرتا، بلکہ مومن جس کی قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے، اس کی شان یہ جب وہ قبر سے اٹھے گا تو کہے گا میں رات کو سویا اور صبح کو اٹھ گیا۔ بلکہ مجھے یہاں ایک واقعہ یاد آتا ہے تاکہ آپ کو بتاؤں، تاکہ اندر کا حال آپ کو پتا چلے۔ شاہ عبدالعزیز نے اس کو بیان فرمایا، شاہ عبدالعزیز صاحب نے بیان کیا ہے، اندر دن اور رات پتہ نہیں چلتے، اندر کہ اوپر کیا ہو رہا ہے، صدیوں پتہ نہیں چلتی۔ وہاں کا ماحول دیکھیے، آپ کو بتاتا ہوں، پھر آپ بات آگے بڑھاتے ہیں اور پھر اس کو اینڈ کی طرف لے جاتے ہیں کہ دلی میں ایک پاگل گھومتا تھا۔ شاہ صاحب لکھتے ہیں، شاہ عبدالعزیز صاحب، دلی میں ایک پاگل گھومتا تھا اور وہ کہتا تھا میرا گھر یہی تو تھا، میرا گھر یہی تو تھا، میرا گھر یہی تھا۔ اس کو پاگل سمجھتے تھے، کئی بار پکڑ کر کے اس کو لوگوں نے پاگل خانے میں بھی پہنچایا، وہ یہی کہتا تھا میرا گھر یہی تو تھا، میرا گھر کہاں گیا، میرا گھر یہی تو تھا۔ اس کو لوگوں نے جیل میں بھی ڈال دیا، وہ یہی کہتا تھا۔ پھر لوگ اس کو چھوڑ دیتے تھے پاگل سمجھ کے، پھر پاگل خانے میں ڈالتے تھے، ایسی ہوتا تھا۔ شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ بڑے عالم تھے، شاہ عبدالعزیز اتنے بڑے عالم تھے، شاہ علیہ رسول احمدی جو امام اہل سنت کے پیر و مرشد ہیں، ان کے بھی وہ استاد ہیں، وہ بھی مجدد ہے، شاہ عبدالعزیز بھی مجدد ہے، ان کے ابا شاہ ولی اللہ بھی مجدد، اور یہ وہ خاندان ہے سیدنا فاروق اعظم سے ان کا نسبی رشتہ ہے، اور تمام مکاتب فکر کے لوگ اس خاندان کو مانتے ہیں۔ تو شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ لوگ اس کو پاگل سمجھ کے پکڑتے چھوڑتے رہے، میرے دل میں آیا کہ یار پاگل تو ایسا نہیں ہوتا، پاگل بہرحال پاگل ہوتا ہے، لیکن یہ پاگلوں جیسا نہیں، اس سے پوچھو تو لوگ جس کو جو چاہے کہہ دیں، جو چاہے بنا دیں، لوگوں نے پاگل کہہ دیا، پاگل مشہور ہو گیا۔ شاہ صاحب نے فرمایا کہ میں نے اس کو بلایا، ادھر آؤ، کیا بات ہے؟ کہا حضرت میرا گھر یہی تو تھا، ملتا نہیں، کہا مجھے بتا ہوا کیا؟ اب وہ سنیے کیا ہوگا، بہت خاص بات، اللہ کرے کسی کے دل میں بات اترے۔ شاہ صاحب نے بڑی خوبصورت بات بیان کی، فرماتے ہیں شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ کہ میں نے اس کو بٹھایا، تنہائی پوچھا کہ بات تو مجھے بتا، میں جانتا ہوں تو یہ سب پاگل کہتے ہیں مگر تو پاگل نہیں ہے، بات کیا ہے؟ وہ کہا حضرت یہ دلی ہے نا، اپنا دلی ہے نا؟ تو حضرت نے ہاں یہ دلی ہے، بالکل یہ دلی ہے۔ کہا حضرت ایسا ہوا کہ میں دلی کا رہنے والا آدمی، کہا ٹھیک، میرے بال بچے میری بیوی یہیں رہتے تھے، یہ بھی ٹھیک۔ پھر کہا جب میں کاروباری اعتبار سے پریشان ہوا تو میرے دل نے چاہا کہ میں دلی چھوڑ کر راجستھان کی طرف جاؤں اور وہاں جا کر کے کچھ کام کاج کروں تاکہ میری تنگ دستی پریشانی دور ہو جائے۔ تو میں وہاں گیا، راجستھان جب میں جانے لگا تو راجستھان کی سرحد پر پہنچتے پہنچتے میرا حال یہ تھا کہ میرے پاس کچھ تھا نہیں، پیسے دھیلے کچھ بھی نہیں تھے۔ رات ہو گئی، رات ہونے کے بعد ایک بستی تھی، میں نے سوچا میں رات کو کہاں گزاروں، نہ کھانا ہے نہ پینا ہے، مسافر ہوں، مجبور ہوں، حالات کا مارا ہوں، پریشان ہوں۔ تو میں نے سوچا کہ اللہ میں کہاں جاؤں؟ تو ایک بندے سے میں نے کہا کہ میں مسافر ہوں، دلی کا رہنے والا ہوں، حالات خراب ہوئے ہیں اور میں روزی روٹی کے لیے راجستھان کی طرف جا رہا ہوں، سنا ہے وہاں پتھر وتھر توڑے جاتے ہیں، تو کچھ کام کاج کروں گا تو میری تنگ دستی دور ہو جائے گی، میں کمانے آیا ہوں، لیکن رات ہو گئی ہے، اب میرے پاس پیسے دھیلے نہیں، اگر پیسے ہوتے تو میں سرائے میں جا کے رکتا، سرایہ کہتے ہیں لاج وغیرہ کو، پہلے سرائے ہوتے، سرائے میں جا کے رکتا، کچھ ہے نہیں، کیا کروں؟ تو کہا دیکھو یہ جو بستی ہے نا، یہ غلط عورتوں کی بستی ہے، غلط عورتیں یعنی جو اپنے جسم کو بیچتی ہے، اس سے زیادہ نہیں بیان کرتا کہ وہ ناجائز حرام کام کرتی اپنے جسم کو بیچ کے، ان کی بستی ہے اور یہ انہی کی بستی ہے۔ اب یہاں کوئی رات میں کوئی شریف آدمی نہیں آتا، اب تم آگے بڑھو گے تو رات گزرے گی اور تم کہاں جاؤ گے، اگر تمہیں رکنا ہے تو یہاں رک جاؤ۔
हालात का सताया मारा हुआ था। वो जब उस बस्ती में गया तो उसने एक बूढ़ी औरत को देखा। बूढ़ी औरत की नजर पड़ी। बूढ़ी औरत ने कहा बात क्या है? इसलिए कि बूढ़ी औरतें अक्सर ऐसी बस्तियों के अंदर एजेंटगिरी का काम करती है, हर दौर में यही रहा है। तो उसने पूछा क्या काम है तुझे? कहा बड़ी भी मुझे कुछ काम नहीं है। उसने पूरी तफसील बताई जो मैं आपके सामने अर्ज कर चुका। उस बुढ़िया ने कहा यहाँ बगैर पैसे वाले का गुजर बसर नहीं है, सब तो पैसों के लिए यहाँ हो रहा है। एक काम कर, अल्लाह ताला नेकी कबूल करता है, और वो नेकी का कबूल करने वाला इंसान अगर अच्छी नीयत से करे, तू मेरे यहाँ रुक जा, मेरे घर में रुक जा, मैं तुझे पनाह देती हूँ। वो अपने घर ले गई, अपने कमरे में रुकाया, और रुकाने के बाद का देख, मैंने भी जिंदगी इसी पाप में गुजारी है, मैंने भी जिंदगी इसी जराइम में गुजारी है, लेकिन मुझे जब ख्याल आता था कि मैंने जिस्म बेच करके पूरी जिंदगी गुजार दी, उसी से खा रही हूँ, पी रही हूँ, सब कुछ कर रही हूँ, अगर मैं मर गई तो मेरा कफन भी इसी पैसे का होगा, इसी पैसे के कफन में मुझे दफन किया जाएगा, तो मेरा बनेगा क्या? तो मैं क्या करती थी, वो गंदे काम से कुछ टाइम निकाल करके चरखा चलाती थी, और चरखा चला करके मैं पैसे कमाती थी, और वही पैसे मैंने बचा रखे हैं अपने कफन के लिए, कि हलाल कमाई से मैं दुनिया से हलाल कमाई का कफन लेकर जाऊं। यहां से उन लोगों को सोचना चाहिए जो सूद के धंधे करते हैं, चोरियां करते हैं, किसी का लेके हड़प कर जाते हैं। एक जिस्म बेचने वाली औरत को इतना ख्याल है कि मैंने हराम के कफन में नहीं जाना, और लोग हाजी नमाजी होकर के कहला करके अगर सूद के धंधे चोरी चुपके करें, किसी का ले करके हड़प कर जाएं, तो वो सोचे वो किस कफन में जाएंगे। इसी शहर के अंदर ऐसे लोग हैं ना, नहीं है, जिनके नाम के साथ बड़े बड़े अलकाब व आदाब है। आपको पता चलेगा कि ये तो सूद के धंधे करते हैं, सूद के धंधे करते, लोगों के पैसे ले करके हड़प कर जाते हैं, और फिर उसके बाद अपने पालतू कुत्तों को लगा करके कहते हैं कि अगर वसूल करना हो तो कर लो, हिम्मत हो तो फिर देखेंगे। ये हालात है। इसका मतलब यह है बंदे, यहां तेरी दादागिरी भी चल जाएगी और तेरी बाबागिरी भी चल जाएगी, लेकिन एक अल्लाह की अदालत है, न वहां किसी की दादागिरी चलेगी, न किसी की बाबागिरी चलेगी, कुछ नहीं चलेगा। वहां तो सिर्फ ये पूछा जाएगा बता तू लाया क्या है, और वहां तो अदल होगा, और सिर्फ अदल होगा। बल्कि अगर उस अदालत के अंदर नबी का बेटा भी मुजरिम करार दिया गया, तो ये ना देखा जाएगा कि ये नबी का बेटा है। अल्लाह ताला नूह अलैहिस्सलाम के बेटे को भी जहन्नम के अंदर दाखिल करके लोगों को बताएगा, देख लो मेरी अदालत का इंसाफ क्या है। अगर उस अदालत में नबी की बीवी भी मुजरिम करार दे दी जाए, तो लूत अलैहिस्सलाम की एक बीवी को भी अल्लाह जहन्नम में दाखिल करके बताएगा, ये देखो नबी की बीवी थी, लेकिन थी वैसी नहीं जैसे नबी की बीवी को होना चाहिए, उसके अमाल होने चाहिए, अल्लाह ताला उसको भी जहन्नम में दाखिल। जरा गौर तो करें, यही तो इंसान की सोच उसको बननी चाहिए कि जब नबी की बीवी और नबी का बेटा अल्लाह की अदालत में रुसवा हो सकता है, हमारी क्या हैसियत, हमारी क्या औकात है। इसलिए मुसलमानों होश के नाखून लो, हत्तल इम्कान गुनाहों से गुरेज करो, हो सके कोई ना कोई नेक अमल करो ताकि आखिरत संवरे, आखिरत सुधरे। तो अर्ज ये कर रहा था कि उस औरत ने कहा, उस बुढ़िया ने कहा उसको, उस नौजवान को, मैंने चरखा काट कर कुछ पैसे बचाए अपने कफन के लिए, तू हालात का मारा है, तू परेशान है, ये रकम ले जा, ये रकम ले जा। वो रकम कुछ ज्यादा नहीं थी, उस दौर के कफन दफन के एतबार से रकम थी, तो ये रकम ले जा, ये हलाल है, पीवर हलाल है, इससे धंधा करना, और जब कुछ कमा लेना, जब घर जाने लगना, तो इतनी रकम जो मैंने तुझे दी है, यही रकम मुझे लौटा करके चले जाना, ताकि मैं हलाल के कफन में जाऊं। वो शख्स हजरत शाह अब्दुल अजीज को कहता है कि हजरत मैंने वो रकम तो ले ली, क्योंकि उसने मुझे बताया था कि ये पीवर हलाल है। मैंने वो रकम लेकर के धंधा शुरू किया, कारोबार शुरू किया, अल्लाह ने बहुत बरकत दी, मैं बहुत मालदार हो गया। मैं माल लेकर के जब वापस जाने लगा, और मुझे ख्याल आया उसी बस्ती से गुजरते हुए बुढ़िया का। जब मैं उस बुढ़िया के घर पहुंचा तो पता चला कि उसका इंतकाल हो चुका, उस बुढ़िया का इंतकाल हो गया, वो बुढ़िया है नहीं। तो मैंने सोचा यकीनन इस बस्ती में मरी है, और हलाल कमाई तो मुझे दे चुकी थी, अब तो वो कमाने के काबिल न थी, चरखा काटने के काबिल न थी। जब वो अपनी हलाल कमाई मुझे दे चुकी है,
تو بستی کے لوگوں نے یقیناً اپنے ہی حرام پیسے میں اس کو لپیٹ کر دفن کیا ہوگا. ایک کام کرتا ہوں، میں کفن لے جاتا ہوں اور کفن لے جا کر میں کم از کم اس کی قبر میں یہ ڈال دیتا ہوں تاکہ حلال کا کفن اس کی قبر میں پہنچ جائے. باقی اللہ کی مرضی، آگے اللہ کی مرضی. مجھے قبر کے اندر کفن ڈالنا میرا کام ہے، باقی اللہ پاک جیسا چاہے گا، جو چاہے گا وہ ہوگا. وہ کہتا ہے جوان کہ میں کفن لے کر کے پہنچا تو میں نے دیکھا کہ اس کی قبر پہ تو کوئی فاتحہ پڑھنے والا بھی نہ تھا، اس لیے کہ اس کا کوئی تھا بھی نہیں. اس کی قبر موسم کی وجہ سے، حالات کی وجہ سے، کسی بھی وجہ سے جو ہے وہ ڈھل گئی تھی، یعنی اس میں سوراخ ہو گیا تھا. بھئی قبروں کی دیکھ ریکھ نہ کرے گا آدمی تو یہ حالات ہو جاتے ہیں. آپ بھی دیکھتے ہوں گے بہت سارے قبروں کیسے. تو اس جوان نے کہا کہ قبر میں سوراخ ہو گیا تھا، تب تو میرے لیے بڑا آسان تھا کہ اس میں کفن ڈال دینا، لیکن جیسے ہی وہ سوراخ پر میری توجہ پڑی تو میں نے دیکھا اس میں سے روشنی نکل گئی. قبر میں سے، اسی سوراخ میں سے مجھے روشنی نظر آئی. جب مجھے روشنی نظر آئی تو میں نے تجسس کیا اس میں جھانکنے کی. جب میں نے اس میں جھانکا تو میں نے کیا دیکھا کہ قبر میں ایک درخت ہے، خوشبو آ رہی ہے، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہے، اور اس کے نیچے وہ بڑھیا بیٹھی ہوئی، بڑی سج دھج کے بیٹھی ہوئی. تو جب میں نے اس کو اس حالت میں دیکھا تو میں بھول گیا کہ مجھے کرنا کیا ہے، اور میں نے اس کی قبر میں پیر رکھا تو اس بڑھیا نے مجھ سے کہا، میں نے اس کو سلام کیا، کہا کہ ارے تو یہاں کہاں چلا آیا؟ اس بڑھیا نے مجھے، بس میں نے پیر ہی رکھا تھا، ایسے پیر رکھا، بڑھیا تک پہنچا. بڑھیا نے مجھ سے کہا ارے تو یہاں کہاں چلا آیا؟ کہا بڑی بھی آپ نے کہا تھا نا وہ جو حلال کے پیسے کی رقم کا کفن آپ چاہتی تھی، میں کفن لے کر گیا. کرے تو جلدی جا یہاں سے، تیرا وقت نہیں آیا ابھی. تو کہا کیوں؟ کہا ابھی تو زندہ ہے، میں مر کر کے یہاں پہنچی ہوں. تو کہا کہ بڑی بھی وہ کفن تو لے لو. کہا اللہ نے میری نیت کی وجہ سے، جو میں نے تیری مدد کی اور تجھے کھڑا کیا، تیرا کاروبار شروع کیا اور اپنے کفن کا پیسہ تجھے دے کر کے میں نے تجھے ترقی کی راہ پہ لگا دیا. اللہ کو میری یادہ اتنی پسند آئی کہ اس نے میرے سارے جرائم اور گناہوں کو معاف کر دیا، اور یہ جو تو دیکھ رہا ہے نا، میری قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دیا. میں بڑے مزے میں ہوں، تو یہاں سے جلدی سے جا، جلدی جا. اتنی بات ہوئی. یہ بات میں نے کچھ لمبی سمجھانے کے لیے بیان کی، لیکن وہاں بس اتنا ہی ہوا کہ تو جا. مجھے میرے رب نے میری نیکی کا ایک نیکی کے صلے میں اللہ نے مجھے جنت دے دی اور میری قبر کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنا دیا. وہ کہتے ہیں حضرت میں نے پیر ہی ایک رکھا تھا، اور وہ درخت، وہ ہوائیں، وہ مشک بار فضائیں، اور وہ بوڑھی عورت کا حسن و جمال، اتنا ایک لمحے دیکھا. جب میں نے قدم کیا، میں نے باہر قدم نکالا تو اب دیکھتا ہوں تو وہ بستی نہیں، وہ لوگ ہی نہیں ہیں، وہ علاقہ ہی نہیں ہے. ابھی میں پیسے تو کما چکا تھا، اب پیسے جب کما کر کے آیا دلی ڈھونڈتے ڈھونڈتے، تو نہ وہ پیسے دلی میں چل رہے ہیں اور نہ دلی میں میری بیوی ملتی ہے، نہ بچے ملتے ہیں. جہاں گھر چھوڑ کے گیا تھا وہ گھر بھی نہیں ملتا. تب شاہ صاحب نے فرمایا اچھا پیسے نہیں چلتے؟ وہ کہاں؟ الگ کب کی بات ہے؟ کہا حضرت چند مہینے پہلے گیا تھا، چند مہینے بعد آ گیا. بلکہ چند مہینے پہلے تو کمانے گیا تھا، کما دھما کر کے بس وہ پیر نکال کر تو فوراً میں گھر پہنچا ہوں اور گھر ملتا ہی نہیں ہے. تو فرمایا اچھا یہ بتا اس دور میں کس بادشاہ کی حکومت تھی جب تم دلی سے گئے تھے؟ اس دور میں کون سے بزرگ تھے، ولی، کتب، ابدال، جو بڑے مشہور تھے دلی میں؟ تب انہوں نے بتایا حضرت وہ فلاں فلاں ولی تھے نا، وہ فلاں فلاں بادشاہ تھا. تب حضرت نے فرمایا نادان، ان کو تو دنیا سے گئے ہوئے صدیاں بیت گئی. دراصل بات یہ ہے کہ تو جو قدم رکھ کر کے تو نے باہر نکالا نا، اور تجھے یہ لگ رہا ہے کہ قدم رکھ کے باہر نکالا، تو وہ قدم رکھ کے باہر نکالنے میں اس دنیا میں پوری صدیاں، کئی صدیاں بیت چکی ہے، اور وہاں کا ایک لمحہ بھی نہیں بیتا. یہ قبر کے احوال، یہ قبر کے حالات. اتنی خوبصورت ہے قبر، اتنی خوبصورت ہے قبر. لوگوں کو اگر قبر کے احوال، اللہ کے وفادار جو بندے اگر قبر کے احوال پتہ چل جائیں تو بندہ ایک لمحہ اس دنیا میں رہنا پسند نہ کرے. ایک لمحہ اس دنیا میں رہنا پسند. اللہ نے قبر کے احوال چھپا کر ہم پہ دو احسان کیے. ایک تو گنہگاروں پہ یہ احسان کیا کہ ان کو قبر کے احوال گنہگاروں کے چھپا کر کے ہمیں عذاب نہیں بتایا، کیونکہ اللہ کے رسول فرماتے ہیں اگر قبر کا عذاب تمہیں پتہ چل جاتا تو تم اپنی بیویوں کے پاس جانا چھوڑ دیتے.
تم گوشت کھانا چھوڑ دیتے، کھانا کھانا چھوڑ دیتے، سونا چھوڑ دیتے، تم جنگلوں میں عبادت کرتے، پاگلوں کی طرح بھٹکتے رہتے. اس لیے اللہ نے عذاب نہیں بتایا. اور پھر نعمت اس لیے نہیں بتائی قبر کی، کیونکہ اگر وہ پتہ چل جائے تو بندہ ایک لمحہ یہاں رہنے کے لیے تیار نہ ہو، نہ وہ عذاب دیکھ کر کے دنیا میں رہے اور نہ ثواب دیکھ کر کے دنیا میں رہے. اس لیے اللہ نے روک دیا، جاؤ ابھی جو چاہے کرو. بس اللہ کے رسول کی زبانی بتا دیا کہ یا تو قبر جنت کے باغوں میں سے باغ ہے، یا تو قبر جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا ہے. اب آپ نے اپنے لیے کیا چننا یہ آپ پر ہے.